बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, इलेक्शन का मौसम है, इलेक्शन का साल है, 2023 इलेक्शन का साल है आइन और क़ानून के तहत। लेकिन जो वफाकी हुकूमत है उसका दावा ये है कि अक्टूबर से पहले इलेक्शन नहीं। लेकिन जो 2 असम्बलियाँ तहलील हुई, इमरान ख़ान ने जिस मुसीबत में डाला हुकूमत को, वो मुसीबत किसके गले पड़ेगी, इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, इस पर बातचीत करते हैं। और ये इसमें है क्या, कबाहतें क्या हैं। गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त करूँगा, INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार रवादारी और बर्दाश्त के साथ करें। जी नाज़रीन, इलेक्शन तो है, जब पार्लिमानी निज़ाम है मुल्क में तो इलेक्शन तो है। इलेक्शन आइन और क़ानून के तहत है। इलेक्शन अगर असम्बलियाँ तहलील हो जाए तो 90 दिन के अंदर है। लेकिन उसके साथ साथ ये होता है, जैसे वो है ना कि अपना एक हदीस है कि या ज़िक्र है इस्लाम में कि मत जाओ नमाज की तरफ जब तुम नशे में हो। तो लोग अगर ये कह दें कि मत जाओ नमाज की तरफ, मौजूद है जनाब, तो लेकिन अगली बात ना बताएं तो फिर गड़बड़ है। इलेक्शन आइन और क़ानून के तहत ज़रूरी है कि 90 दिन में होने चाहिए। लेकिन हुकूमत और हुकूमतें, यानी सूबाई हुकूमतें और कौमी अदारे, सब जो हैं अपने अपने हाथ खींच रहे हैं कि वक्त से पहले इलेक्शन हमें बारा नहीं खाते, हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते इलेक्शन का। जबकि इमरान ख़ान का एक ही दावा है कि हर चीज़ का हल, हर बहरान का हल वो है इलेक्शन। और इलेक्शन के बाद जो है सारे मामला ठीक हो जाएंगे, बहरान ख़त्म हो जाएगा, मुआशी बहरान भी ख़त्म हो जाएगा, सियासी बहरान भी ख़त्म हो जाएगा, आइनी बहरान भी ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इमरान ख़ान साहब के रवैये और हुकूमती रवैये और कौमी अदारों के रवैयों से मज़ीद आइनी बहरान पैदा हो चुका है। माने ना माने, आप सिर्फ ये बात कहें कि नहीं जी इलेक्शन जब ऐलान हो गया, डेटें हो गई। अब तो KPK ने भी ऐलान कर दिया ना, उनके वहाँ के गवर्नर जो हैं ग़ुलाम अली साहब, उन्होंने भी ऐलान कर दिया कि जनाब 28 मई को इलेक्शन होंगे सूबाई। अब आप ये सोचें कि एक इलेक्शन होंगे पंजाब में अब अप्रैल में, KPK में होंगे मई में, और कौमी इलेक्शन जनरल इलेक्शन होंगे अक्टूबर में। अब क्या हुआ, चूचू का मुरब्बा बन गया। इतनी बड़ी रियासत पाकिस्तान नहीं कि सारा साल बार बार इलेक्शन कराए जाएं। फिर इसमें मसला क्या है? मसला ये है कि जब पंजाब के इलेक्शन अब होंगे तो उसके 5 साल कब पूरे होंगे? पहले पूरे हो जाएंगे बाकियों से। जब मई में KPK के इलेक्शन होंगे तो उसके भी 5 साल पहले पूरे हो जाएंगे। आइन 5 साल की इजाज़त देता है। लिहाजा कहीं ना कहीं इनको सीधा लाने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान के आइन और क़ानून के तहत जो था वो यही सिलसिला चल रहा था कि जनरल इलेक्शन जब हों तो सब इलेक्शन इकट्ठा हों। भारत में ऐसा नहीं होता, मुख्तलिफ़ रियासतों में मुख्तलिफ़ टाइम पे होता है, वहाँ सिलसिले और हैं आइन और क़ानून की, वहाँ पासदारी मौजूद है किसी हद तक, क्योंकि पार्लियामेंट के ज़रिए वहाँ काम चल रहा है। वहाँ मार्शल लॉ कभी नहीं लगे, हमारे यहाँ आमरीत बार बार लगी और हमने कुछ नहीं सीखा। बांग्लादेश ने 2 मार्शल लॉ लगने पर ही बहुत कुछ सीख लिया और हमसे बहुत आगे छाल मार के निकल गया। लेकिन जो आगे निकलने वाले होते हैं, जो खुशहाली और तरक्की की राहें तलाश करते हैं, वो कहीं ना कहीं उसूल पसंद होते हैं, कहीं ना कहीं उन्होंने कुर्बानियाँ देनी होती हैं। हमने बहुत कुर्बानियाँ दी जमहूरियत के लिए, हमारी कुर्बानियाँ, कैदोबंद की सोबतें, हमारे सियासतदानों ने बड़ी जेलें काटी, हमने से मुकाबला किया, MRD की तहरीक चली, कौमी इत्तेहाद की तहरीक चली, लेकिन कभी भी हमें रिज़ल्ट वो नहीं निकला। कौमी इत्तेहाद की चली थी निज़ाम मुस्तफ़ा के लिए, क्या निज़ाम मुस्तफ़ा आ गया? जबकि सारे हमें ब्लैकमेल करते हैं। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने के कायल नहीं है, सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। इसलिए कि हम 50% ही मुसलमान हैं, हम 100% मुसलमान ना बने हैं, ना बनने को तैयार हैं। अगर हम बन जाते तो शायद मसाइल कुछ और होते, यानी वसाइल बढ़ जाते, मसाइल कम हो जाते। लेकिन सारे मामलात इसलिए हैं। अब जो मामलात हैं उसमें यही है कि अगर हुकूमतें होंगी किसी और पार्टी की, कहाँ लिखा है कि पंजाब में अगर इलेक्शन 30 अप्रैल को या 31 अप्रैल को होंगे तो जनाब इसमें कौन सी जमात कामयाब होगी? कहीं लिखा है? कोई कह सकता है? इमरान ख़ान का दावा है कि हम भारी अक्सरियत से जीतेंगे, लेकिन दावा तो हर सियासी पार्टी करेगी। अब जैसे इस वक्त कागजात सब ने जमा कराए हैं, ये तो नहीं हो रहा, प्रोसेस चल रहा है। इलेक्शन कमीशन कह रहा है हम तैयारी कर रहे हैं, लेकिन फोर्सेस कह रही है हमारे पास फोर्सेस नहीं है, हालात ख़राब हैं, हमने अम्मा की सूरत हाल ठीक नहीं, हम तुम्हारी मदद नहीं कर सकते। आइनी अदारे कह रहे हैं कि जनाब, कानूनी अदारे, कौमी अदारे कह रहे हैं कि हम तुम्हारी मदद नहीं कर सकते, आरोज़ जो है वो आपको नहीं दे सकते। इसी तरह
خزانہ کہہ رہا ہے کہ جناب میرے ول نہ آنا، میرے کو کچھ نہیں گا۔ تو اگر خزانہ بھی خالی ہے تو پھر پاجی کرنا کہ الیکشن ہونے کس طرح؟ الیکشن ہونے چاہیے، میں تو قائل ہوں ایک جمہوریت پسند کی حیثیت سے۔ کیوں؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں جمہوریت لنگڑی لولی جس طرح چل رہی ہے، یا کنٹرول جمہوریت جس انداز میں چل رہی ہے، اس کا حل بھی یہی ہے کہ بار بار الیکشن ہوں، لیکن کیا ہمارا خزانہ، کیا ہماری مملکت، کیا ہماری ریاست اتنی مضبوط ہے کہ ہم بار بار الیکشن کے متحمل ہو سکیں؟ نہیں، تو ایسا نہیں ہو پا رہا۔ لیکن ہونا ایسی چاہیے کہ جمہوریت کی اور جمہوریتی کے جمہوری اقدار کو پروان چڑھانے کے لیے ضروری ہے کہ پارلیمانی نظام کی بقا کے لیے ہمیں بار بار الیکشن کرانے چاہیے اور الیکشن ہونے چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہو پا رہا۔ اب اس وقت جو ہے یہی ہے کہ کے پی کے اگر کون جیتے گا، جب جیتے گا پھر ایک لڑائی شروع ہو جائے گی، جب وفاق کے الیکشن ہوں گے وہاں کوئی اور ہوگا، کوئی اور لڑنا چاہے گا، یا معاملات کیا ہیں، یا جو پارٹی کامیاب ہوگی دوسری اس پہ حاوی ہونے کی کوشش کرے گی۔ تو جب اپنی باری آتی ہے تو سب آئین اور قانون بالائے طاق رکھ دیتے ہیں، الزام ہم لگاتے ہیں عامر پہ کہ عامر نے آئین توڑا، لیکن ہم بھی جہاں ہمارا بس چلتا ہے ہم باری باری آئین توڑنے میں بالکل باہمت آدمی ہیں اور ہم کبھی بھی پیچھے نہیں رہتے۔ ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہی ہے کہ جب آمریت آتی ہے تو آئین بالائے طاق رکھ دیا جاتا ہے، لیکن ہم اور آپ تو پابند ہیں اس کے کہ آئین اور قانون کی پاسداری کی جائے۔ پارلیمانی نظام چاہتے ہیں تو پھر آئین اور قانون کے تحت چلنا پڑے گا۔ 1973 کا آئین متفقہ آئین ہے، تمام جماعتوں کا آئین ہے، اس میں ترامیم کی جا سکتی ہیں جہاں جہاں بھی ہیں، لیکن یہ معاملات جو ہیں جتنے سنجیدہ ہوتے جا رہے ہیں، جتنے پیچیدہ ہوتے جا رہے ہیں، لگ ایسے ہی رہا ہے کہ آخری وقت پھر انہوں نے کہنا پاجی ساڈے ہاتھ کھڑے نے یہ کم نہیں کر سکتے، یعنی الیکشن جو ہے پھر وہ لگ ایسے ہی رہے۔ یعنی جو لوگ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں ان سے جب میں نے پوچھا اور ہر پارٹی کے لوگوں سے پوچھا کہ جناب آپ نے کاغذات جمع کرائے ہیں تو کیا الیکشن وقت پہ ہو رہے ہیں، ہونے چاہیے، اور آپ حصہ بھی لے رہے ہیں؟ کہتے ہیں جناب ایسے ایک پروسیس ہے اسی مکمل کرن رہے ہیں، لیکن لگتا نہیں پاجی کہ الیکشن ہونا ہے کہ نہیں ہونا۔ تو اگر یہ چیزیں تو پھر کیا ہوگا بھائی؟ پھر استحکام کیسے آئے گا؟ پھر ترقی اور خوشحالی کی راہیں کیسے نکلیں گی؟ جب یہ ساری چیزیں، سارے سوال وہیں کے وہیں موجود ہیں تو پھر الیکشن تو حل نہ ہوا مسائل کا۔ لیکن عمران خان کہتے ہیں کہ الیکشن حل ہے تمام مسائل کا۔ عمران خان نے مختلف اداروں سے لڑائی لی اور ان کی لیے اور ان کے پیارے اور ان کے چاہنے والے یہی کہتے ہیں کہ پہلا آدمی ہے، پہلا لیڈر ہے جس نے چیلنج کیا، جس نے للکارا ہے۔ لیکن لگتا ہے انجے کے پاجی انجونا کے پاجی رولتے گئے ہیں، پرچاس بڑی آئی ہے پر رزلٹ کچھ نہیں نکلیا۔ انجی لگتا ہے میرے تے کہ وہ کہتے ہیں کھادا پیتا کچھ نہیں تو گلاس توڑیا، وہ والا کم لگ رہا ہے۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، قومیں ایسے نہیں بنتی، مملکت جو ہے اس میں استحکام ایسے نہیں آتا۔ قومی یکجہتی کے تقاضے ہیں، بلوچستان کے معاملات ہوں یا کے پی کے معاملات ہوں یا علاقہ غیر جو تھا کبھی قبائلی علاقوں کے معاملات ہوں، پھر ہمارے ہمسایوں کے معاملات ہوں، چاہے وہ بھارت ہو، چاہے افغانستان ہو، چاہے ایران ہو، سارے معاملات جو ہیں وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتے رہتے ہیں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ریاست میں استحکام آئے اور ریاست میں قانون کی حکمداری ہو۔ جب وہاں کی علم برداری نہیں ہوگی قانون کی تو پھر معاملات تو بگڑیں گے، اور جب بگڑیں گے تو پھر کون قابو کرے گا؟ ہم ایک دوسرے پہ الزامات ہی لگاتے رہیں گے۔ ہماری زندگی تو گزر گئی، لیکن نئی نسل کو ہم کیا دیکھے جا رہے ہیں؟ قول و فعل کا تضاد ہمیں جینے نہیں دے رہا۔ ہم سارے معاملات، آپ یہ دیکھیں نا کہ یہ جو معاملہ جو زمان پارک میں بگڑا، وہ کیوں بگڑا؟ کہ عمران خان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا تھا 9 بجے گرفتاری دے دی جائے گی، پولیس پیچھے بیک فٹ کھیل گئی کیونکہ پولیس چاہتی تھی کوئی نقصان نہ ہو، لیکن کیا ہوا؟ 9 بجے انہیں گرفتاری دے دی، نہیں دی، تو پھر معاملات تو بگڑیں گے۔ اب قول و فعل کا تضاد جو ہے یہ بالکل 1947 سے چل رہا ہے۔ ہم کہتے کچھ ہیں، کرتے کچھ ہیں، ہم اپنے لیے کچھ اور پسند کرتے ہیں، لوگوں کے لیے کچھ اور پسند کرتے ہیں۔ خدا خوفی کریں، یہ معاملہ ختم کرنا پڑے گا ہمیں، آپ کو، نچلی سطح پہ، لیکن جو لیڈران ہیں، جو سیاستدان ہیں، جو ذمہ داران ہیں، جو قومی اداروں کے جو اپنا سربراہان ہیں، انہیں اپنی جگہ ذمہ داری پوری کرنی پڑے گی کہ قول و فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے۔ جو کہتا ہو پتھر تے لیک ہونا چاہیے، پھر دیکھو مسئلے حل ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، پھر معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے، لوگوں کا اعتماد بحال ہو جائے گا، تو بہت سے مسائل خود بخود ختم ہو جائیں گے۔ لہٰذا اسی امید کے ساتھ کہ اللہ بہتر کرے گا، اللہ تو کرے گا، بندے بھی بہتر کریں، ہم اور آپ بھی بہتر کریں، ہمارے ذمہ داران بھی بہتر کریں، ہمارے حکمران بھی عقل کے ناخن لیں، ہمارے سیاستدان بھی ہوش میں آئیں، جوش میں نہیں، کیونکہ جوش سے نہیں، ہوش سے ہی کام ہوگا تو مملکت مضبوط ہوگی۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے عنوان کے ساتھ، نئے موضوعات کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، گھنٹی کا بٹن دبانا
نہ بھولیے گا، اور رواداری اور برداشت کے ساتھ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ میں انتظار کروں گا۔ اللہ آپ کو سلامت رہے، سدا سلامت رہیں۔ اللہ نگہبان۔